बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 नवंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे नून लीग के 3 कायदीन के ख़िलाफ़ आज बड़े अहम केसेस की समाअत हुई है। एक हैं नून लीगी अरस्तु एहसन इकबाल, उनके ख़िलाफ़ आज नैब अदालत इस्लामाबाद में समाअत हुई है। नारोवाल सिटी कम्प्लेक्स जो मामला है उसके ऊपर बड़ी अहम समाअत हुई है और उसमें जो आज एहसन इकबाल की जो एक प्ली थी और वो जो फ़र्द जुर्म की कार्रवाई के ख़िलाफ़ वो जो रिलीफ़ लेने गए थे, अदालत ने वो रिलीफ़ नहीं दिया और उनके वकला की जो क्लास लगी है अदालत में वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे शाहिद खाकान अब्बासी के ख़िलाफ़ कराची के एहतसाब अदालत में आज केस की समाअत हुई है और जो अयाज सादिक है उसके ख़िलाफ़ इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर की अदालत में समाअत हुई है। इन तीनों केसेस के हवाले से हम बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं शाहिद खाकान अब्बासी के केस के हवाले से। शाहिद खाकान अब्बासी के ख़िलाफ़ कराची के एहतसाब अदालत में रेफरेंस फाइल हुआ था कि उन्होंने MDPSO को गैर कानूनी तरीके से भर्ती किया था और वो जब वज़ीर थे पेट्रोलियम के और वो सारी चीज़ों को देख रहे थे जब नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म थे और उन्होंने जो MD लगाया था जो एक मुजव्वज़ा तरीका है, जो मेरिट है, जो प्रोसेस है, जो प्रोसीजर है उसको अडॉप्ट नहीं किया था और अपने मनपसंद आदमी को एक और इदारे से उठाकर, एक और डिपार्टमेंट से उठाकर ओगरा जो PSO है उसका MD बना दिया था। और ये वो शख्स है जिसके बारे में ये नैब ने क्लेम किया है कि जिसने PSO के दूसरे डिपार्टमेंट में रहते हुए PSO को काफ़ी नुकसान पहुंचाया था, वो शख्स PSO का MD बना दिया जाता है, पाकिस्तान स्टेट ऑयल का उसको MD बना दिया जाता है जो सरासर गलत था और गैर कानूनी था। और उसके बदले शाहिद खाकान अब्बासी ने करोड़ों रुपए की रिश्वत ली और आगे उस पर जो MD जिसको लगाया गया गैर कानूनी तरीके से उसने जो आगे जो अपने डिप्टी लगाए, अपने असिस्टेंट लगाए या जो बाकी PSO के बड़े ओहदों पर जो लोगों को लगाया, फिर वो शाहिद खाकान अब्बासी और नवाज शरीफ के ब्याह पर उनसे रिश्वत लेता रहा और उनसे कमीशंस लेता रहा और ये अरबों रुपए का इन्होंने डाका डाला पाकिस्तान के ख़जाने पर और पाकिस्तान को इन्होंने नुकसान पहुंचाया और बतौर पब्लिक ऑफिस होल्डर इन्होंने गैर कानूनी तरीके से जो अपना लीगल काम था वो इलीगल करके किया। तो वो इनके ख़िलाफ़ रेफरेंस फाइल हुआ था। ना सिर्फ रेफरेंस फाइल हुआ बल्कि इस केस के अंदर जो मुलज़िम है शाहिद खाकान अब्बासी उनके ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म भी आयद हो चुकी है और आज इस केस के ऊपर समाअत हुई है और उसमें 3 गवाहान पेश हुए हैं नैब की तरफ से। नैब ने पहले भी 2 गवाह पेश करवा चुका है और 3 गवाह इसके आज पेश हुए हैं। टोटल इसके अंदर 11 गवाह हैं और आप देख लें कि 4 से 5 गवाह भुगत चुके हैं और बाकी जो गवाह हैं वो अगली 2-3 जो डेटा फेरेंगे उसके ऊपर वो अपनी जो एविडेंस है वो कंप्लीट करेंगे और उसके बाद फिर जो डिफेंस स्टेटमेंट है और फिर फाइनल आर्गूमेंट्स होंगे। तो शाहिद खाकान अब्बासी के ख़िलाफ़ काफ़ी मटीरियल मौजूद है रेफरेंस की जो फाइलें हैं उसके सफ़ात पर और यही वजह है कि शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो आज भी पेश हुए हैं और आज उन्होंने अदालत से फिर गुजारिश की है कि आज जो गवाहान है उसके ऊपर उनकी जो एविडेंस है वो रिकॉर्ड न की जाए, लेकिन अदालत ने वो जो गवाह है उसकी एविडेंस रिकॉर्ड की और बाकी गवाहों को 18 दिसंबर के लिए तलब कर लिया। 18 दिसंबर को जो बाकी मादा गवाह हैं वो अपनी एविडेंस रिकॉर्ड करवाएंगे और उसके बाद फिर जो मुलज़िम के वकला हैं वो जिरा करेंगे और जिरा के बाद ये केस अपने फाइनल मरहले की तरफ पहुँचेगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने वहाँ मीडिया से गुफ्तगू भी की है और PDM के जलसे के हवाले से और जो पंजाब हुकूमत के उनके साथ जो पंजाब हुकूमत सलूक कर रही है। अभी तो थोड़ी देर पहले खबर आई है कि IG पंजाब ने रुकावटें हटाने का हुक्म जारी कर दिया है कि जो क़यादतें मुख्तलिफ जो है वो मुख्तलिफ क़यादतों की शक्ल में जो रैलियाँ आएंगी उनके साथ उनको आप आराम से आने दें। आम कारकुनान जो मुख्तलिफ जगहों पर आ रहे थे पूरे इन्होंने मुल्तान को बंद कर दिया है, उनको पॉलिश शेलिंग करे कुछ करे, लेकिन जो मौलाना के साथ कारकुनान आएंगे वो भी मुकद्दस हैं, जो मरियम के काफ़िले के साथ आएंगे वो भी मुकद्दस हैं और जो आएंगे आसफा जरदारी के साथ वो भी मुकद्दस हैं, उनको नहीं छेड़ना। उनके लिए IG साहब ने हुक्म जारी कर दिया है। ये पंजाब हुकूमत की नलायकी नहीं तो क्या है कि ये क्या तरीका है, या तो फिर आप सबके लिए रुकावटें ख़त्म करें और जो वहाँ पर घंटा घर चौक में जो है वो लड़ाई हो रही है और जो वहाँ पर फसाद मचा हुआ है और जो वहाँ पर आम पाकिस्तानी हैं जो कारकुनान हैं चाहे वो दिहाड़ी पर आए हैं लेकिन उनके साथ जो मार पिटाई हो रही है वो भी कम से कम ख़त्म हो और ये सिर्फ प्रोटोकॉल इन लोगों को नहीं मिलना चाहिए। साथ एहसन इकबाल
جن کو ارسطو کہا جاتا ہے نون لیگ کا، اور وہ بڑے سمجھدار ہیں، اور وہ سمجھدار ہیں بھی اور اپنے آپ کو بہت زیادہ وہ سمجھتے بھی ہیں، وہ آج عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ سید اصغر علی صاحب کی عدالت ہے، احتساب عدالت اسلام آباد میں، وہ پیش ہوئے ہیں، ان کے ساتھ باقی ملزمان بھی پیش ہوئے ہیں۔ لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پر ان کے خلاف جو ریفرنس تھا وہ فائل کر دیا گیا تھا، اور آج اس ریفرنس کی کاپیاں ان کو پرووائڈ کی گئی ہیں۔ ان کے وکلاء کی طرف سے آج عدالت میں یہ بحث ہوئی ہے کہ جو گراؤنڈز آف فریمنگ آف چارج ہے وہ غلط ہے، اور ہمارے خلاف فرد جرم لگ ہی نہیں سکتا، اور ہمارے خلاف یہ جو کیس ہے یہ سارا جھوٹ کا پلندہ ہے، اس لیے فرد جرم کی کارروائی نہ کی جائے بلکہ ہمارے خلاف جو ریفرنس ہے اس کو خارج کیا جائے۔ عدالت میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب ہم نے کون سا غلط کام کیا ہے کہ اگر ایک وفاقی وزیر اس نے اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے صوبائی کسی جو پروجیکٹ ہے اس میں انویسٹ کیا ہے، یا جو وفاق کا پیسہ اس میں لگایا ہے گڈ انٹینشن میں، کیا وہ اس میں شامل ہو سکتا ہے؟ کیا وہ اس کو گلٹی قرار دیا جا سکتا ہے؟ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب ایک وہاں لوگوں کے لیے ایک جو ہے وہ فزیکل ہیلتھ کے لیے ایک اچھی ایکٹیویٹی کے لیے سپورٹس کے لیے ایک کمپلیکس بنایا جا رہا تھا، اور وہاں پر جو تخمینہ تھا اگر اس سے بڑھ گیا ہے اور فنڈز زیادہ جاری کرنے پڑے ہیں تو کون سی قیامت آ گئی ہے؟ پازیٹیو کام تھا اور اچھے کام کے لیے یہ فنڈز جاری کیے جا رہے تھے، تو یہ جو ان کے خلاف ایلیگیشن ہے وہ بالکل غلط ہے اور یہ خارج ہونا چاہیے۔ عدالت نے جو نیب پروسیکیوٹرز سے ان سے استفسار کیا کہ آپ بتائیں، انہوں نے بتایا کہ جناب پہلی چیز تو یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبائی پروجیکٹس ہیں اس کے اوپر وفاقی جو وزراء ہیں وہ ڈائریکٹلی انویسٹ نہیں کر سکتے، اس کی منظوری نہیں دے سکتے، اور پھر یہ کوئی عوام کے ویلفیئر نہیں کر رہے تھے، یہ جو وزیر صاحب تھے، سابقہ وزیر صاحب، یہ اپنے حلقے کے لوگوں کو نواز رہے تھے۔ یہ بیسیکلی ایک طرح کی جو ہے وہ دھونس اور دھاندلی کا ایک طریقہ کار ہے کہ میں اپنے جو فنڈز ہیں وفاق کے اس کے ذریعے اس علاقے میں لگاؤں تاکہ مجھے وہاں سے اگلے الیکشن میں ووٹ ملے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر یہ اتنے خیر خواہ تھے عوام کے تو یہ کسی اور ضلع میں بھی لگا سکتے تھے یا کسی اور علاقہ میں بھی لگا سکتے تھے۔ نارووال میں اپنے حلقہ میں لگانا اس سے یہ مراد ہے کہ انہوں نے مس یوز آف اتھارٹی کی ہے، انہوں نے جو اپنی پبلک آفس ہولڈر تھے وہ انہوں نے جو اتھارٹی تھی اس کو مس یوز کیا ہے۔ دوسرا، جب یہ کام شروع کیا جاتا ہے وہ 3 کروڑ کا تخمینہ ہے، 3 کروڑ کا بجٹ جاری کیا جاتا ہے، فنڈ جاری کیا جاتا ہے، بعد میں وہ 3 ارب تک کیسے پہنچا اور اس کے باوجود کمپلیٹ نہیں ہوا؟ تو یہ جو اتنا بڑا جو ہے یہ غیر قانونی کام کیا گیا، وہاں پر انہوں نے ٹھیکے اپنی مرضی کے دیے، کمیشنز اپنی مرضی کے دیے، اور اس کی جو تعمیرات اس میں جو اختیارات سے تجاوز کیا ہے اور جو فنڈز تھے ان کو بڑھاتے گئے ہیں۔ تو یہ سارے کے سارے جو ایلیگیشنز ہیں وہ اس بات کا ثبوت ہیں کہ بطور پبلک آفس ہولڈر انہوں نے جو کام کیا ہے وہ غیر قانونی تھا، اور انہوں نے جو کیا ہے اس سے ریاست کے خزانے کو نقصان پہنچا ہے، اس لیے ان کے خلاف یہ ریفرنس فائل ہوا ہے۔ تو عدالت سیٹسفائی ہوئی ہے نیب کے جو آرگومنٹس تھے، اور عدالت نے نیب کے آرگومنٹس کو مانتے ہوئے فرد جرم کے لیے 7 دسمبر کو ملزموں کو طلب کر لیا۔ ان کی جو یہ درخواست تھی اور یہ پلی تھی کہ فرد جرم کی جو گراؤنڈز ہیں وہ غیر قانونی ہے، اس لیے فرد جرم نہیں لگنا چاہیے بلکہ ملزموں کو ڈسچارج کرنا چاہیے، عدالت نے وہ رد کر دیا۔ احسن اقبال نے کہا میں اس میں کچھ کہنا چاہتا ہوں، تو عدالت نے کہا آپ خاموش رہیں، آپ کے وکلاء نے جو بات تھی وہ بتا دی ہے اور ابھی آپ کو بہت موقع ملیں گے کہنے کو اور آپ کہتے رہیے گا، لیکن عدالت نے اب جو فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ 7 دسمبر کو فرد جرم عائد ہوگی اور اس کے بعد پھر آگے گواہوں کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہوگا۔ تو 7 دسمبر کے لیے کیس کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جو معاملہ تھا ایاز صادق کا، ان کے خلاف ایک دہشت گردی کا مقدمہ درج ہوا تھا 2018 میں، جب مریم نواز اور نواز شریف سزا بھگتنے کے لیے آئے تھے، یہ ایئرپورٹ پر گئے تھے، وہاں ہنگامہ رہی ہوئی تھی اور یہ مقدمہ درج ہوا تھا۔ تو ایاز صادق نے 2 سال کے بعد اس میں عبوری ضمانت لی تھی۔ آج اس میں سماعت ہوئی ہے، اجاز بٹر صاحب ہیں جج ہیں، یہ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور کے، ان کی عدالت میں سماعت ہوئی ہے۔ خواجہ سلمان رفیق بھی اس میں ملزم ہے، باقی بھی جو نون لیگی ایم پی ایز ہیں اور جو مقامی رہنما ہیں وہ اس کے اندر ملزم ہیں۔ سارے ملزمان عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ جو وکلاء ہیں نون لیگ کے اور ایاز صادق کے، انہوں نے سوال اٹھایا کہ دہشت گردی کی دفعات کیسے لگ سکتی ہیں، اور 2018 میں جو آصف سعید کھوسہ صاحب کی ججمنٹ آئی ہے، اس ججمنٹ کے بعد
کیا یہ دہشت گردی کی دفعات اس معاملے پر لگائی جا سکتی ہیں یا نہیں لگائی جا سکتی، اس کے اوپر انہوں نے بحث کی۔ نیب کو عدالت نے کہا کہ پولیس کو کہا کہ وہ اس کا جواب دیں کہ جو یہ معاملہ ہے کہ کیا یہ دہشت گردی کی جو دفعہ ہے یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے۔ اس کے اوپر عدالت نے کہا کہ اگلی تاریخ پر بحث بھی ہوگی اور ہم اس معاملے کو پھر جو ہے وہ ان درخواستوں کو کریں گے، ڈیسائیڈ کریں گے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ دہشت گردی کی تعریف آصف سعید کھوسہ صاحب دے گئے ہیں، لیکن اس کو ابھی تک جو ہمارا قانون ہے جو 80C کا، اس میں جو ہے ابھی تک امینڈمنٹ نہیں ہوئی۔ تو جو قانون ہے ہمیشہ وہ جب لکھا پڑا ہے تو وہ ہمیشہ جو ہے وہ سامنے آئے گا، اور جو ججمنٹ ہے وہ اس کی ایکسپلینیشن میں ہوتی ہے، اس کی تشریح ہوتی ہے، اور جہاں ایکسپریس پروویژن آف لا ہو جائے تو وہاں جو پریسیڈنٹ ہے وہ نیچے ہوتا ہے اور ایکسپریس پروویژن آف لا اوپر ہوتی ہے۔ تو وہ ایک سجیشن تھی جو ڈیفائن کیا گیا تھا، اس میں ابھی تک کیونکہ امینڈمنٹ نہیں آئی۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ اس کے اوپر 18 دسمبر کو عدالت نے ایاز صادق کی جو عبوری ضمانت ہے اس میں توثیق کی ہے۔ اب 18 دسمبر کو اس کے اوپر سماعت ہوگی اور فائنل بحث کے بعد اجاز بٹر صاحب اس کا فیصلہ کریں گے کہ یہ ضمانت کنفرم کرنی چاہیے یا کہ ضمانت خارج کرنی چاہیے۔ ان سارے کیسز میں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔